मैं इस्लामिक रिलीजन का हूँ, मैं मुस्लिम हूँ। हमारे में एक वर्ड है जो बहुत मिसयूज होता है, जिहाद। में तो लिखा है काफिरों को मारो, तो आप तो वो करोगे ही। आप सोचिए ना सर। दुनिया में आज गलतफहमियां फैली हुई है और जबरदस्ती फैलाई भी जा रही हैं जानबूझकर कि हमने जिहाद और क़िताल को हम मानी करार दे दिया। बॉलीवुड एक्टर यानी शाहरुख खान ने दिया एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट अबाउट जिहाद, और अब इंडिया में कई सारे जो अनबक्स है, स्पेशली जो खुशबू पांडे जैसे लोग हैं, वो मतलब तैश में आगे और तरह तरह के बयानात दे रहे हैं जिहाद के बारे में कि जिहाद क्या है। जी हाँ, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम है मोहम्मद इब्राहिम फ्रॉम पाकिस्तान, और ये बात तो हम सब जानते हैं कि आज दीन इस्लाम जो है वो दुनिया का फास्टेस्ट ग्रोइंग रिलीजन बन चुका है, और ये बात जो है अब कई सारे लोगों से जो बर्दाश्त नहीं होती, और अब वो तरह तरह के इस्लाम मुखालिफ बयानात देते हैं ताकि लोगों को जो है इस्लाम से दूर किया जा सके। और इसकी एक बहुत बड़ी मिसाल जो वो जिहाद है कि मतलब मुसलमानों को जो है ना एक टेररिस्ट के तौर पर पेश किया जाता है कि मुसलमान जो है वो हर वक्त लड़ाई झगड़े में इंडल्ज रहते हैं, और ये सिर्फ इसलिए किया जाता है ताकि लोगों को जो इस्लाम से दूर किया जा सके। और अब बॉलीवुड एक्टर शाहरुख खान ने जिहाद के रिलेटेड एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट दिया, जिसकी वजह से इंडिया में कई सारे अनबक जो स्पेशली खुशबू पांडे जैसे लोग हैं वो मतलब तैश में आगे और तरह तरह के इस्लाम मुखालिफ बयानात दे रहे हैं, और जिहाद की एक गलत इमेज बनाकर जो लोगों के सामने पेश की जा रही है। लेकिन आज हम वन ऑफ द ग्रेट स्कॉलर ऑफ इस्लाम यानी डॉक्टर इसरार अहमद साहब से भी जानेंगे कि मतलब जिहाद का असल मतलब क्या है, जिसको लोग जो एक टेररिज्म की इमेज देके मतलब लोगों के सामने लाया जा रहा है। तो आप समझ सकते हो कि कितना कुछ सीखने वाले हैं आज हम इस वीडियो से। सब मजीद इंतजार की घड़ियां खत्म करते हैं और इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं अल्लाह ताला के मुबारक नाम से। मैं इस्लामिक रिलीजन का हूँ, मैं मुस्लिम हूँ। हमारे में एक वर्ड है जो बहुत मिसयूज होता है, जिहाद। जिहाद का भी थॉट प्रोसेस बिल्कुल यही है कि हमारे अंदर जो बुरी सोच है उसको कॉन्कर करना, उसके लिए लड़ना, उसे जिहाद कहते हैं। बाहर सड़कों पे लोगों को मारने को जिहाद नहीं कहते। हम देश छोड़ के क्यों जाएं? आप इस देश के हैं, ये हमारा देश है। ये पूरा भारत वर्ष, जम्बू द्वीप, भरत खंडे, भारत वर्ष ये हमारा है, ये उन मुसलमानों का नहीं है। में तो लिखा है काफिरों को मारो, तो आप तो वो करोगे ही। आप सोचिए ना सर। दुनिया में आज गलतफहमियां फैली हुई है और जबरदस्ती फैलाई भी जा रही हैं जानबूझकर। अब असल रिप्लाई मिलेगा। उसका असल सबब हम खुद हैं। हमारी बहुत बड़ी गलती हुई, बहुत बड़ी गलती हुई, बहुत बड़ी गलती हुई कि हमने जिहाद और क़िताल को हम मानी करार दे दिया। यह भी जोड़ा वही है, आम और खास। लेकिन जिहाद और क़िताल ये हम मानी नहीं है, सिनोनिमस नहीं है। इसीलिए मैंने सूरह सफ़ी की आयत नंबर 4 भी आपको सुनाई। अब ये इस एतबार से जिहाद और क़िताल फी सबीलिल्लाह पर कुरान मजीद की जामे तरीन सूरत है। कुल 14 आयतें, इसमें जिहाद फी सबीलिल्लाह का जिक्र भी है, ये आयत नंबर 11 के अंदर, और आयत नंबर 4 में क़िताल फी सबीलिल्लाह का हुक्म भी है। इन्नल्लाह युहिब्बुल लज़ीना युक़ातिलूना फी सबीलिही सफ़्फ़न कअन्नहुम बुनियानुम मरसूस। अल्लाह को महबूब तो वो बंदे हैं उसके जो उसकी राह में जंग करते हैं, सफ़े बांधकर गोया कि सीसा पिलाई हुई दीवार है। क़िताल फी सबीलिल्लाह, जिहाद फी सबीलिल्लाह, दो इस्तिलाहात हैं, उनका मफ़हूम बिल्कुल एक तो नहीं हो सकता। हमारे यहां इन दोनों को मुतरादिफ करार दे दिया। उसके नताइज क्या निकले? क़िताल हर वक्त तो होता ही नहीं, लिहाजा जिहाद सानवी शय हो गया, उसकी अहमियत ही नहीं रही। वो जो बैक बर्नर की जगह होती है वहां रख दिया गया। बाज लोगों ने एक और गलती की उसके बरक्स, जिहाद की अहमियत के पेश नज़र उन्होंने उसे अरकान इस्लाम में दाखिल कर दिया। यह बहुत बड़ी जसारत है, इसलिए कि मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर से मैं सुना चुका हूं, 5 अरकान इस्लाम के, और हदीस जिब्राइल में इस्लाम की डेफिनेशन वही 5 चीजें। छठी चीज दाखिल करने का किसी को हक नहीं। अरकान इस्लाम में जिहाद फी सबीलिल्लाह शामिल है, अरकान ईमान में शामिल है। देयर कैन बी नो ईमान विदाउट जिहाद फी सबीलिल्लाह, एंड देयर कैन बी नो सल्वेशन। निजात का कोई इम्कान नहीं है अगर जिहाद फी सबीलिल्लाह नहीं। हमने मुतरादिफ बनाकर एक तरफ तो सेकेंडरी हैसियत दे दी उसको, और इससे सितम वाला सितम, मुसलमान जंग करे वो जिहाद फी सबीलिल्लाह है। मुसलमान बादशाह है, जानी है, शराबी है, बदमाश है, अय्याश है,
اور وہ صرف کسی اپنے پڑوسی غیر مسلم ملک پر حملہ کر رہا ہے تاکہ اس کی ریونیوز بڑھ جائیں، اس کی آمدنی بڑھ جائے، اس کی عیاشیوں کا میں اضافہ ہو جائے، وہ اور زیادہ بڑے محل بنائے، وہ جہاد تو نہ ہوا، تو اس کی جنگ جہاد فی سبیل اللہ ہوگی؟ نہیں، بالکل نہیں ہوگی۔ ہم نے بدنام کیا جہاد فی سبیل اللہ۔ اب غیر مسلم تو یہ سب کچھ دیکھتے ہیں، جہاد کسے کہتے ہیں؟ اسی کے اعتبار سے پھر مفہوم ان کے سامنے آتا۔ یہ مغالطہ ہم نے ڈالا، اس کے نتائج آج ہم بھگت رہے ہیں۔ اب سمجھیے مثبت طور پر جہاد فی سبیل اللہ ہے کیا، اس کے مراحل کیا ہیں۔ اب دیکھیے یہ جو جہاد ہے یہ اس کائنات کی سب سے بڑی حقیقت ہے۔ ایوری لیونگ آرگنزم آن دس پلانٹ is continuously in jihad۔ بالکل آپ سمجھ چکے ہوں گے، مطلب آپ خود کہتے ہیں struggle for existence، مقابلہ نہیں ہوتا اس میں، مقابلہ نہیں ہوتا، کاروبار میں مقابلہ ہو رہا ہے، ملازمتوں میں مقابلہ ہو رہا ہے، مقابلوں کے امتحان ہو رہے ہیں، حیوانات جرثومے چھوٹے چھوٹے سے struggle for existence، اسے جہاد زندگانی کہیں گے آپ، جہاد زندگی۔ ایوری living creature, every living organism is engaged in continuous jihad, struggle for existence۔ اس کو جہاد زندگانی کا لفظ دیا اقبال نے۔ یقین محکم عمل پہم محبت فاتح عالم، جہاد زندگانی میں ہے یہ مردوں کی شمشیر۔ اچھا مسلمان بھی جب یہ کام کرتا ہے، جہد للبقاء، اسٹرگل فار ایگزسٹنس، اگر وہ شریعت کے احکام کے مطابق کر رہا ہے تو یہ عبادت ہے۔ شہید اگر حرام ذریعے استعمال کر رہا ہے، غلط ذریعے استعمال کر رہا ہے، دھوکہ دے رہا ہے، جھوٹی قسمیں کھا رہا ہے، تو یہ حرام کے درجے میں چلا گیا۔ اور اگر آپ اپنی اس جہد بقا کو، جہاد وجود کو، جہاد زندگانی کو اسلام کے اصولوں کے مطابق کر رہے ہیں، یہ عبادت ہے۔ حضور نے فرمایا القاسم و حبیب اللہ، جو شخص محنت کر کے کماتا ہے وہ اللہ کا ساتھی، اللہ کا دوست ہے، حبیب اللہ۔ اور سب سے بہترین کھانا بتایا وہ ہے رزق جو اپنے ہاتھ کی کمائی سے ہو، محنت، مشقت۔ بہرحال یہ جہاد کا ایک آغاز ہے، میں نے کہا تھا یہ یونیورسل فینومینن ہے، یونیورسل، اس کائنات کی سب سے بڑی حقیقت یہی ہے۔ اس سے اوپر اٹھیے، انسانی سطح پر سب سے بڑا جہاد اپنے حقوق کا حصول، دی فریڈم اسٹرگل، دی اسٹرگل فار سیلف ڈٹرمینیشن۔ اپنی حفاظت کے لیے کوئی قوم آ کر آپ پر حاکم ہو گئی، اس سے نجات حاصل کرنا، یہ جہاد فی سبیل الحریت۔ فی سبیل کسے کہتے ہیں؟ فار دی کاز آف، ان دی کاز آف، جہاد فی سبیل الحریت جائز ہے، سب کریں گے، سب کی آزادی حق ہے، کسی کو غلام بنا کر رکھنے کا کسی کو اختیار نہیں ہے۔ تو اسٹرگل فار فریڈم اٹس اے یونیورسل فینومینن، اور مسلمان بھی اگر کرے گا اور اللہ کی حدود کے اندر رہ کر کرے گا، بالکل اس سے باہر نہیں، تو وہ بھی جہاد اللہ کے ہاں وہ اجر و ثواب کا مستحق ہوگا، بلکہ اگر جان دے دے گا شہید شمار ہوگا۔ اس لیے کہ حضور کی ایک حدیث ہے، من قتل دون مالہ فہو شہید، جو شخص اپنے مال کی حفاظت میں مارا گیا وہ بھی شہید ہے۔ اب آپ کہیں جا رہے تھے، آپ کے پاس کچھ مال ہے، جیب میں کچھ ہے، کوئی ڈاکو آ گئے آپ کو گھیر لیے، اب آپ کے پاس دو راستے، ایک تو آپ کہے لو بھائی جو کچھ ہے یہ حاضر ہے، لے لو، میری جان بخشی کرو، اور ایک یہ کہ آپ ڈٹ جائیں۔ دو راستے، اس ڈٹ جانے میں اگر جان چلی گئی تو آپ شہید ہیں۔ من قتل دون مال ہی، تو مال سے تو 1000 گنا بڑی شے ہے حریت، فی سبیل الحریہ۔ لیکن ہم نے کیا غلطی کی؟ فریڈم سٹرگل کو بھی جہاد فی سبیل اللہ کہہ دیا، بہت بڑی غلطی، جس کا سب سے بڑا مظہر میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ mid 50s کی بات ہے، میں اپنے MBA سے فارغ ہو کر منٹگومری میں، جو اب سائیوال کہلاتا ہے، جا کر آباد ہو گیا تھا والدین کے پاس،
الجزائر میں اس وقت فریڈم سٹرگل چل رہی تھی فرانس کے خلاف، تو اس کے لیے کچھ فنڈز حاصل کرنے کے لیے ایک وفد آیا پاکستان کے دورے پر. ایک تو کرنل صاحب تھے، کرنل عودہ، وہ تو داڑھی مونچھ صاف تھے جیسے ہوتے ہیں عام طور پر فوجی، لیکن ایک بہت بڑے عالم دین علامہ بشیر الابراہیمی الجزائری، بہت مشہور بہت بڑے عالم، وہ بھی ساتھ تھے. انہوں نے جو تقریر کی عربی میں، جہاد فی سبیل اللہ، جہاد فی سبیل اللہ، واقعہ یہ کہ وجد میں آ گیا پورا مجمع. وہ لوگ تو وجد میں نہیں آ سکے ہوں گے جنہوں نے ترجمہ جنہوں نے سنا ہے، لیکن میں عربی سے واقف تھا تو میں واقعتاً وجد میں آ گیا. قرآن کا بیان، حدیث کے بیان، جہاد فی سبیل اللہ کی اہمیت، جہاد فی سبیل اللہ کا مقام و مرتبہ. اچھا جو بھی ہو سکا پیسے ہم نے جمع کیے، کمیٹی بنائی، تھیلی پیش کی. Now prepare for the shock. جب یہ جہاد کامیاب ہوا تو ایک سوشلسٹ ریاست قائم ہو گئی. ہاؤ کم؟ اگر یہ جہاد فی سبیل اللہ تھا تو اسلامی ریاست قائم ہونی چاہیے تھی. اگر درخت آم کا تھا تو اس میں نمولی کیسے لگ گئی؟ معلوم ہوا کہ ہم نے غلطی کی تھی، ہم نے اسے جہاد حریت کی بجائے جہاد فی سبیل اللہ کہہ دیا. بھئی جہاد حریت جائز ہے اور اس کے لیے جان دینا بھی شہادت ہے، لیکن آپ نے اس کو جہاد فی سبیل اللہ کیسے کہہ دیا؟ یس یار، دس از دا ریالٹی آف جہاد کے مطلب جسے جو ہے لوگ پتہ نہیں ایک ٹیررزم کا روپ دے کر جو ہے پیش کر رہے ہیں. یار مطلب جہاد کا تو مطلب یہ ہے کہ مطلب بھلائی کے لیے کوشش کرنا، مظلوم کے لیے، ظالم کے خلاف بولنا، مطلب معاشرے میں امن و امان لانا، یہ ہوتا ہے جہاد کے، جسے مطلب لوگ جو ہے نا پتہ نہیں ایک ٹیررزم کا روپ دے کر لوگوں کے سامنے پیش کرے تاکہ جو ہے لوگ جس اسلام سے دور ہو سکے. مطلب جہاد تو یہ ہے کہ معاشرے میں امن و امان لانا اور معاشرے میں بھلائی قائم کرنا. سو اس کو جو ہے لوگ کیسے ٹیررزم کا روپ دے سکتے ہیں؟ اور پھر جہاد تو مطلب اپنے نفس کے خلاف جو جہاد کیا جاتا ہے تاکہ ہم اپنے نفس کو کنٹرول کر سکیں، اپنے آپ کو کنٹرول کر سکیں، اپنے آپ کو جو گناہوں سے دور کر سکے. سو یہ ہوتی ہے جہاد کی ریالٹی، مطلب امن قائم کرنا. اور اس کو لوگ جو پتہ نہیں کیا امیج دے کے لوگوں کے سامنے لا رہے ہیں، لیکن یہ لوگ کبھی بھی اس مشن میں کامیاب نہیں ہو سکتے، کیونکہ جب تک میرے اور آپ جیسے لوگ موجود ہیں ہم ہمیشہ لوگوں تک سچی باتیں لاتے رہیں گے، کیونکہ یہی سکھاتا ہے ہمیں ہمارا مذہب. سو اگر آپ بھی اس مشن کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو بھائی کے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں تاکہ میری اور آپ کی اسی طرح ملاقات ہوتی رہے اور آپ کی بدولت یہ سچی باتیں مزید لوگوں تک پہنچ سکیں. سو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا. میں ابھی چاہتا ہوں آپ سے اجازت، آپ اپنا اور اپنے گھر والوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. ابھی کے لیے اللہ حافظ، ملتے ہیں اسی طرح کی نیکسٹ کسی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹیو ویڈیو میں.